السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں انمول سمارٹ کیٹل فارمنگ یوٹیوب چینل. اور دوستو، یہ 12 بچڑوں کی لاٹ آپ کے لیے لائے ہیں. بہت ہی کلرفل بچڑے ہیں، ان میں دو بچڑے دو دانت ہیں اور باقی انشاءاللہ اس قربانی پہ دو دانت ہو جائیں گے. یہ دیکھ رہے ہیں، بلیک اینڈ وائٹ، ریڈ اینڈ وائٹ، ریڈ اور ریڈ وائٹ اور بلیک، ملٹیپل کلر میں یہ بچڑا ہے اور بہت ہی اچھے نافے جھالر میں ہیں یہ بچے. اور یہ 12 بچھڑوں کا پیکیج ہے 14.5 لاکھ میں. جو دوست انٹرسٹڈ ہوں، 14.5 لاکھ ان کی پرائس فکس کی گئی ہے اور 12 بچھڑے ہیں یہ. جو دوست قربانی کے لیے ان کو پالنا چاہ رہے ہوں، ان کے لیے اچھا موقع ہے. اور یہ جو واٹس ایپ نمبر دیا گیا ہے، صرف آپ واٹس ایپ کال کریں، واٹس ایپ کے علاوہ فون کال نہیں ہو سکتی، اور دن کے وقت کریں. یہ دوبارہ گزارش ہے کہ کال یا میسج دن کے وقت، میسج تو آپ کر سکتے ہیں لیکن اس واٹس ایپ نمبر پہ کال دن کے وقت کریں تو اٹینڈ کی جائے گی. یہ دیکھیں جناب، ماشاءاللہ بہت ہی اچھے کلر میں، کنٹراسٹ بہت اچھا ہے. اور یہی کلر ہوتے ہیں جو قربانی پہ پسند کیے جاتے ہیں. اسی کے ساتھ اجازت، اللہ حافظ.